اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گھٹیا انسان کی نشانیاں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آدمی کے گھٹیا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر اور کم تر سمجھے. لہٰذا ایک انسان کو دوسرے انسان کو اپنے سے کم تر اور حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو ایک دوسرے کا خیال رکھنے اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے.